Subhat alayya masaibun lonaha Subhat alayya al-ay مظلومہ ہے فاطمہ مظلومہ ہے فاطمہ مظلومہ ہے جن پہ سورہ کوثر اتری جن پہ سورہ کوثر اتری یہ وہی معصومہ ہے فاطمہ مظلومہ ہے فاطمہ مظلومہ ہے فاطمہ مظلومہ ہے فاطمہ مظلومہ ہے جس نے سوئی امت کو بیدار کیا مسجد جا کے بھول گئے اعلان محمد میدان خم سے آ کے جس کا حق بھی چھین لیا گئے جس کا حق بھی چھین لیا گئے یہ وہی محرومہ ہے فاطمہ مظلومہ ہے فاطمہ مظلومہ ہے فاطمہ مظلومہ ہے فاطمہ مظلومہ ہے ان کی عظمت ان کی عزت ان کی عصمت اعلی ہے جس کو سرکار دو عالم نے نازوں سے پالا ہے لہد شکستہ پہلو شکستہ لہد شکستہ پہلو شکستہ جس کا یہ مرحومہ ہے فاطمہ مظلومہ ہے فاطمہ مظلومہ ہے فاطمہ مظلومہ ہے فاطمہ مظلومہ ہے آج بھی فریادیں زہرا کی سب کو سنائی دیتی ہیں یہ ہے مدافع دین و ولایت حق کی بات ہی کرتی ہے رب نے دی ہے جن کی گواہی رب نے دی ہے جن کی گواہی یہ وہی معصومہ ہے فاطمہ مظلومہ ہے فاطمہ مظلومہ ہے فاطمہ مظلومہ ہے فاطمہ مظلومہ ہے امت نے تڑپایا اتنا بی بی دنیا چھوڑ گئی غاصب کو رسوا کر کے بت اس کی انا کا توڑ گئی آج بھی زندہ ذکر ہے جن کا آج بھی زندہ ذکر ہے جن کا پاک یہی مخدومہ ہے فاطمہ مظلومہ ہے فاطمہ مظلومہ ہے فاطمہ مظلومہ ہے فاطمہ مظلومہ ہے آج بھی دنیا میں ہے جاری زہرا کی پرساداری دیکھ لے ظالم غاصب فاسق جن پہ ضرب ہے یہ کاری امت کے جو ظلم پہ روئی امت کے جو ظلم پہ روئی یہ وہی مظلومہ ہے فاطمہ مظلومہ ہے فاطمہ مظلومہ ہے فاطمہ مظلومہ ہے فاطمہ مظلومہ ہے
جس کے در پہ آ کے دستک دیتے تھے سرکار نبی، جس کے بیٹے وارث جنت، جس کے شوہر شیر جری، جو ہے خود بھی وارث جنت، جو ہے خود بھی وارث جنت، یہ وہی معصومہ ہے، فاطمہ مظلومہ ہے، فاطمہ مظلومہ ہے، فاطمہ مظلومہ ہے، فاطمہ مظلومہ ہے، جس کا نہیں کوئی بھی ثانی، جس کا نور ہے لا فانی، کیا سمجھے علی دیپ کوئی زہرا کی ہستی عرفانی، جس کی شان قرآن سنائے، جس کی شان قرآن سنائے، یہ وہی منظومہ ہے، فاطمہ مظلومہ ہے، فاطمہ مظلومہ ہے، جن پہ سورہ کوثر اتری، جن پہ سورہ کوثر اتری، یہ وہی معصومہ ہے، فاطمہ مظلومہ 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 ہے،